अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, यह कहानी एक 12 साल के लड़के की है। उसके वालिद की 5 साल पहले मौत हो गई थी। उसके घर में 3 लोग थे, उसकी माँ, उसकी बड़ी बहन और एक वो खुद। उस लड़के का नाम साजिद था। उस लड़के का बाप प्राइवेट जॉब करता था। उन्होंने सस्ते वक्तों में एक छोटा सा 3 मंजिल का मकान बनाया था। साजिद के वालिद की उम्र 35 साल की थी। वो जिंदगी की बाजी हार गए थे। उसके बाप के मरने के बाद उनके घर में परेशानियां आने लगी। साजिद की माँ की उम्र उस वक्त 30 साल थी। दोस्तों, कहते हैं कि गरीब का कोई रिश्तेदार और दोस्त नहीं होता। साजिद के वालिद की वफात पर कंपनी वालों ने सिर्फ 2 लाख की रकम साजिद के घर वालों को दी और पलटकर खबर तक न ली। और यही हाल उनके रिश्तेदारों का भी हुआ कि वो सब अपने अपने कामों में मसरूफ हो गए। साजिद की माँ के कंधों पर औलाद का बोझ था। उसने इद्दत का अरसा घर के अंदर ही गुजारा और जो रकम मिली थी उसे थोड़ा थोड़ा खर्च करती रही। बुजुर्गों का कहना है कि घर बैठे भरे कुएं भी खाली हो जाया करते हैं। ये तो सिर्फ 2 लाख थे जो मुश्किल से 10 महीनों तक काम आते रहे और ख़त्म हो गए। खर्चे तो रुकते नहीं और पेट भी खाने को मांगता है। अब खर्चे के लिए उनके पास पैसे ना थे और आमदनी का कोई जरिया भी नहीं था। साजिद की माँ ने कुछ करने की ठान ली और अल्लाह का नाम लेकर घर से निकल पड़ी। पहले एक घर में उसे मासी का काम मिला और फिर मजीद 2 घरों में उसे काम यही मिल गया। तीनों घरों से उसे 12,000 मिलते थे, जिनमें उसके घर का खर्च चलना मुश्किल था। 6,000 तो बच्चों की फीस में चले जाते और इसी तरह बिल वगैरह निकाल कर सिर्फ 3-4 हजार बचते थे। यूं महीने के आखिर में फाकों की नौबत रहती। एक दिन साजिद अपने स्कूल में बैठा अपनी पढ़ाई में गुम था। उसने 2 दिन से कुछ नहीं खाया था और अभी तक सिर्फ पानी पर ही गुजारा हो रहा था। साजिद का रंग पीला पड़ रहा था और उसकी आंखों के आगे बार बार अंधेरा छा रहा था, लेकिन फिर भी वो पढ़ाई करने में मसरूफ था। साजिद के टीचर बिलाल सर ने जब साजिद को देखा तो वो समझ गया कि साजिद की तबीयत ठीक नहीं है। उन्होंने साजिद को अपने पास बुलाया तो साजिद मुश्किल से अपने आप को संभालते हुए खड़ा हुआ और लड़खड़ाते कदमों के साथ बिलाल सर के पास पहुंचा। उसकी टांगें उसका साथ नहीं दे रही थी। साजिद के टीचर बिलाल सर को मालूम हो गया कि साजिद की ऐसी हालत क्यों हो रही है। बिलाल सर ने पूछा, बेटा क्या बात है, तुम ठीक तो हो? साजिद ने कहा, जी मैं ठीक हूँ। बिलाल सर ने दोबारा पूछा कि तुम मुझे सच सच बताओ क्या बात है। तो साजिद ने बिलाल सर को बताया कि उनके घर में 2 दिन से राशन खत्म है और उसके घर वालों ने 2 दिन से कुछ नहीं खाया और इसी वजह से उसे चक्कर आ रहे हैं। बिलाल सर ने फौरन साजिद को अपने साथ लिया और उसे स्टाफ रूम में बैठा दिया और चौकीदार को कुछ पैसे देकर भेजा कि जल्दी से कुछ खाने के लिए ले आओ। चौकीदार मार्केट गया और कुछ ही देर में एक बर्गर और एक कोल्ड ड्रिंक साथ ले आया। बिलाल सर ने फौरन वो बर्गर साजिद को दिया और कहा, बेटा ये लो, इसे खा लो। बिलाल सर ने साजिद से पूछा कि अब तबीयत में कुछ बेहतरी आई? तो साजिद ने हाँ में सर हिला दिया। उसके बाद साजिद को क्लास में भेजते हुए बिलाल सर ने कहा, बेटा छुट्टी के वक्त मुझसे मिलते हुए जाना। साजिद ने बर्गर खाया और साथ में कोल्ड ड्रिंक भी पी ली, जिसके बाद उसकी आंखों के आगे थोड़ी रोशनी आई। छुट्टी के वक्त जब साजिद बिलाल सर के पास आया तो बिलाल सर ने कहा, रुको, हम साथ जाएंगे। फिर वो साजिद का हाथ थामे बाहर निकले, साजिद को मोटरसाइकिल पर बिठाया और मार्केट चले गए। मार्केट से आटे का थैला, चावल, दाल, चीनी वगैरह सब खरीदा और साजिद के घर पहुंचकर वो सारा सामान उनके किचन में रखवा दिया। साजिद की वालिदा घर पर न थी। वो तो बेचारी काम करके थकी हारी 2-3 बजे तक घर पहुंचती थी। बिलाल सर ने साजिद से कहा, बेटा अब तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, तुम बस अपनी तालीम पर तवज्जो दो। मैं हर महीने 10 तारीख तक खाने पीने का सामान तुम्हारे घर पहुंचा दिया करूंगा। दोस्तों, बिलाल सर को जब ये पता चला कि साजिद यतीम है तो उन्होंने साजिद के स्कूल की फीस भी माफ़ करवा दी। जब वालिदा घर पहुंची तो राशन देखकर साजिद से पूछा, ये सब कहाँ से आया? तो साजिद ने पूरी बात अपनी माँ को बता दी और बताया कि उनके बिलाल सर ने कहा है कि वो हर महीने 10 तारीख तक घर में राशन पहुंचा दिया करेंगे और उन्होंने मेरी फीस भी माफ़ करवा दी है। साजिद की माँ
ماں نے جب یہ سنا تو وہ رو پڑی اور بلال کو ڈھیر ساری دعائیں دینے لگی۔ بلال سر اب ان کی مدد کیا کرتے تھے، اگرچہ ان کی اپنی تنخواہ اتنی زیادہ نہ تھی، مگر اس کے باوجود وہ اپنے گھر کے ساتھ ساتھ ساجد کے گھر والوں کو بھی کفالت کرتے تھے۔ ساجد کی ماں اگلے روز بلال سر کا شکریہ ادا کرنے اس کے اسکول پہنچی تو بلال سر نے ان سے کہا کہ مجھے آپ اپنے بھائیوں کی طرح ہی سمجھیں، آپ میری بہن ہیں اور مجھے آپ کی مدد کرنے سے خوشی ہوگی۔ وقت گزرتا رہا، ساجد اپنی پڑھائی میں لگن اور محنت کرنے لگا۔ ساجد نے اپنے اسکول کی تعلیم مکمل کی اور پھر وہ وقت بھی آیا کہ جب ساجد کو بیرون ملک ایک اچھی یونیورسٹی میں اسکالرشپ مل گئی۔ ساجد کی ماں اور بہن بہت خوش تھے۔ ساجد نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ وہ کبھی جہاز میں بیٹھے گا اور باہر کے ملک میں جائے گا، لیکن یہ دن بھی اس کی زندگی میں آ چکا تھا۔ یونیورسٹی سے ہی اس کا ٹکٹ کا بندوبست کیا اور اگلے ہی دن ساجد کی فلائٹ تھی۔ ساجد ایئرپورٹ پہنچا اور جب جہاز کی سیٹ پر بیٹھا تو اپنی گزری ہوئی زندگی کے بارے میں سوچنے لگا۔ فلائٹ نے اڑان بھری اور 10 گھنٹے کے سفر کے بعد وہ یوروپ پہنچ گیا۔ اگلے ہی دن ساجد کے کلاسز کا آغاز تھا اور اس کے رہائش، کھانا پینا سب یونیورسٹی کی طرف سے ہی تھا، اور اس کو جو پیسے ملتے تھے انہیں وہ اپنے گھر بھجوا دیا کرتا تھا۔ وہاں جلد ہی اس نے پارٹ ٹائم جاب بھی شروع کر دی اور اپنی ماں کو لوگوں کے گھروں میں کام کرنے سے منع کر دیا۔ دوستو، اب ساجد اچھی طرح سے سیٹل ہو چکا تھا اور وہ ہر مہینے اپنی والدہ کو 1.5 سے 2 لاکھ کی رقم بھیجتا تھا۔ اس کی والدہ نے ان پیسوں سے گھر کا کام کروایا اور فرنیچر وغیرہ بھی نیا خریدا۔ ساجد اور اس کے گھر والوں کے اچھے دن شروع ہو چکے تھے۔ وہی رشتہ دار جو ان کی خبر تک نہ لیتے تھے، اب وہ ان کے گھر آنے جانے لگے۔ 2 سال کا عرصہ کیسے گزرا پتہ ہی نہ چلا۔ ادھر ساجد کی بڑی بہن کی تعلیم بھی مکمل ہو چکی تھی۔ ساجد کی ڈگری کمپلیٹ ہوئی تو یونیورسٹی کے تقریب میں ہی اس کو پاکستان کی ایک کمپنی نے جاب آفر کی، جس کے مہینے کی تنخواہ 4 لاکھ تھی۔ ساجد آج بہت خوش تھا اور اس کا یوروپ میں آخری دن تھا۔ اس نے اپنی ماں اور بہن کے لیے ڈھیروں تحفے خریدے اور اگلے ہی دن فلائٹ سے گھر پہنچ گیا۔ ماں نے اپنے بیٹے کو گلے لگایا اور اسے چومنے لگی۔ آج ساجد ایک کامیاب شخص تھا۔ اس نے 1 ہفتے بعد اپنی جاب کا آغاز کرنا تھا۔ ساجد کا آج اپنے آفس میں پہلا دن تھا۔ اس نے آفس جوائن کیا اور جیسے ہی وہ آفس پہنچا اور اپنی سیٹ پر گیا تو ایک دم اس کو سر بلال یاد آ گئے، جنہوں نے ساجد اور اس کے گھر والوں کی مدد کی تھی۔ اگر وہ ساجد کے سر پر ہاتھ نہ رکھتے تو آج ساجد تعلیم حاصل نہ کر پاتا اور 7 سال تک ان کے گھر میں راشن ڈلوایا، اور انہی کی مہربانیوں سے ساجد آج یہاں تک پہنچا تھا۔ بلال سر کوئی امیر انسان نہیں تھے، بلکہ وہ ایک تنخواہ دار اور ایک سفید پوش انسان تھے۔ انہوں نے ساجد کی ماں کو اپنی بہن کہا تھا اور اس کا حق بھی ادا کیا۔ ساجد نے اسکول چھوڑنے کے بعد بلال سر کی خبر نہیں لی تھی، وہ بہت شرمندہ تھا۔ ساجد نے آفس کی گاڑی نکلوائی اور سیدھا اپنے اسکول پہنچا۔ وہاں جا کر بلال سر کا پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ بلال سر تو 1 سال پہلے ہی اسکول چھوڑ چکے ہیں۔ ساجد نے ان کا گھر کا پتہ کیا اور بہت سے پھل اور مٹھائیاں لے کر ان کے گھر پہنچ گیا۔ بلال سر کافی کمزور ہو چکے تھے اور وہ ٹیوشن پڑھا رہے تھے، جس سے ان کا گھر کا چولہا جلتا تھا۔ ساجد نے ان کی یہ حالت دیکھی تو بہت پریشان ہوا۔ بلال سر کی 1 بیٹی اور 2 بیٹے تھے۔ بیٹی گریجویشن کر چکی تھی اور ٹیوشن پڑھانے میں سر بلال کی مدد کیا کرتی تھی، اور بیٹے ابھی پڑھ ہی رہے تھے۔ ساجد نے ان کا علاج کروایا اور ان کے گھر روزانہ کھانے پینے کی چیزیں بھی بھجوانے لگا۔ یوں بلال سر تندرست ہو گئے، اور ساجد کی امی بھی سر بلال کو دیکھنے ان کے گھر گئی تو بلال سر نے خوشی خوشی اپنی بیٹی کا رشتہ ساجد کو دے دیا۔ بلال سر نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس مشکل وقت میں ساجد کو ان کا سہارا بنایا، اور نیکی جو انہوں نے سالوں پہلے کی تھی اس کا صلہ انہیں آخری عمر میں ملا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ یوں ہی اپنے بندوں کو ان کی نیکیوں کا صلہ دیا کرتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد کریں جو واقعی مدد کے حقدار ہیں۔ اگر آج ہم مصیبت زدہ اور پریشان حال لوگوں کا سوچیں گے، ان کا خیال رکھیں گے، تو کل اللہ بھی مشکل میں ہماری مدد فرمائے گا۔ بے شک اللہ بے نیاز اور اپنے بندوں کو رزق دینے والا کارساز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پریشان حال لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔